मोहतरम नाज़रीन आदाब, सरज़मीन लखनऊ पर ETV उर्दू के अहम प्रोग्राम फ़ज़ाइल हज में आज आपका इस्तकबाल करते हैं, आपको खुश आमदीद कहते हैं। आप जानते हैं नाज़रीन, ETV उर्दू की कोशिश रही है उन तमाम आदमीन हज के लिए जो कि हज का इरादा करते हैं, क़स्द करते हैं कि उनको ज़रूरी मालूमात फ़राहम कर दी जाए, उनके मुबारक सफ़र की पेशगी के तौर पर उनको इतनी मालूमात फ़राहम कर दी जाए कि ये मुबारक सफ़र उनका मज़ीद मुक़द्दस हो जाए और उनको अरकान हज अदा करने में कोई दुश्वारी न हो। मैं आपको वाज़ेह करता चलूँ कि आज हमारे साथ गुफ्तगू के लिए बहुत मुमताज़ और बहुत मारूफ़ आलिम दीन मोहतरम अनीस अहमद नदवी साहब तशरीफ़ रखते हैं, जो कि हमारे मुख्तलिफ़ प्रोग्रामों में शिरकत करते रहे हैं। आप बखूबी वाकिफ़ हैं, आपकी शख्सियत किसी तारुफ़ की मोहताज नहीं है। मुतअद्दिद मौक़ों पर हमने आपको ज़हमत दी है। मैं आपको ये भी बता दूँ कि नात ख़ानी के तौर पर नात ख़ानी के लिए आज हमने दावत सुखन दी है मोहतरमा सुंदुस अहसन को। अस्सलाम वालेकुम। सुंदुस नात के हवाले से बहुत मकबूल, बहुत मोतबर नाम भले ही ना हो, लेकिन उन्होंने इस उम्र में भी अपनी शनाख्त बाकायदा तौर पर बनाई है और उनका अपना एक अलग अंदाज़ है नात पेश करने का, हम्द पेश करने का। तो नाज़रीन आइए, फ़ज़ाइल हज अहकामात इलाही की रोशनी में, हज एक फ़रीज़ा, एक सुतून, एक मुक़द्दस इबादत, एक ऐसी इबादत, एक ऐसा फ़रीज़ा जो हर मुसलमान अदा करना चाहता है और एक ऐसा फ़रीज़ा है जिसकी सादत बहुत खुश नसीब लोगों को मैसर आती है। आइए प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि रिवायत भी रही और हम भी चाहते हैं कि अगर प्रोग्राम का आगाज़ हम्द बारी ताला से कर दिया जाए तो उसकी कामयाबी की ज़मानत मिल जाया करती है। तो आइए सुंदुस अहसन से गुजारिश करते हैं, उनको दावत कलाम देते हैं कि वो बारगाह रिसालत माब में हदिया नात पेश करें, हदिया हम्द पेश करें और हम्द बारी ताला से इसका मुक़द्दस और मुबारक आगाज़ फरमाएँ। सुंदुस अहसन। काबे की रौनक, काबे का मंज़र, काबे की रौनक, काबे का मंज़र, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, देखूं तो देखे जाऊं बराबर, देखूं तो देखे जाऊं बराबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। हमदे खुदा से तर है ज़बाने, कानों में रस घोलती है अज़ाने, हमदे खुदा से तर है ज़बाने, कानों में रस घोलती है अज़ाने, बस एक सदा आती है बराबर, बस एक सदा आती है बराबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, काबे की रौनक, काबे का मंज़र, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। भेजा है जन्नत से तुझको खुदा ने, चूमा है तुझको मेरे मुस्तफ़ा ने, भेजा है जन्नत से तुझको खुदा ने, चूमा है तुझको मेरे मुस्तफ़ा ने, ऐ संगे असवद तेरा मुक़द्दर, ऐ संगे असवद तेरा मुक़द्दर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, काबे की रौनक,
काबे का मंजर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। बहुत शुक्रिया सुंदुस हसन, खूबसूरत हम पेश की सुंदुस ने। आइए मोहतरम नादरीन, अब गुफ्तगू को उस तरफ लिए चलते हैं जहाँ पर हमारे तमाम आज़मीन हज चाहते हैं कि उनको वो तमाम मालूमात फराहम कर दी जाएँ जिसके लिए ETV उर्दू ने इस ख़ास प्रोग्राम का एहतमाम किया है। हमारे साथ बहुत मारूफ आलिम, जैसे मैंने बताया कि मोहतरम अनीस नदवी साहब तशरीफ़ रखते हैं। मोहतरम अनीस साहब, गुफ्तगू का आगाज़ यहाँ से करना चाहते हैं कि हज एक बहुत मुक़द्दस फरीज़ा है, एक ऐसा सुतून है जिस पर इस्लाम की बुनियाद रखी हुई है। कुरान मजीद में शरीयत की रोशनी में क्या अहकामात हैं इस मुक़द्दस फरीज़े की अदायगी के, किस अंदाज से वादे करना चाहेंगे हमारे उन तमाम नादरीन के लिए, उन तमाम आज़मीन हज के लिए जो हज का मुबारक सफ़र करने के लिए तैयार हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला ने अपने बंदों पर इस बड़ी इबादत को, एक अहम फरीज़े को जिसको हम हज के नाम से जानते हैं, जो हमारे ऊपर आयत किया है, उस सिलसिले की जो बुनियादी आयत है अहकाम इलाही के तहत, वो ये है आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वलिल्लाहि अलन्नासि हिज्जुल बैति मन इस्तताअ इलैहि सबीला फमन कफ़रा फ़इन्नल्लाहा गनिय्युन अनिल आलमीन। ये सूरह आले इमरान की एक आयत है जिसमें अल्लाह ताला ने बंदों के ऊपर हज की पाबंदी, हज की फ़र्ज़ियत और हज की क़तइयत को लाजिम करार दिया है। और इस सिलसिले में जो दीनी किताबों के अंदर बात लिखी गई है, हज उन लोगों पर फ़र्ज़ है जो मुसलमान हैं, और इसी तरह उन पर फ़र्ज़ है जो बालिग़ हैं, इसी तरह उन पर फ़र्ज़ है जो इस्तिताअत रखते हैं। इस्तिताअत का मतलब ये है कि हमारे पास अल्लाह के घर तक जाने का ख़र्च हो और सफ़र की सहूलत हो, और अगर हमारे अहलिया हैं, बच्चे हैं, तो हमारी इस गैर हाज़िरी की मुद्दत में उनके ख़र्च का भी हमारे पास इंतज़ाम हो। इसलिए हम उन तमाम लोगों से दरख्वास्त करते हैं जिनको अल्लाह ताला ने इतना दिया है कि वो बैतुल्लाह तक का सफ़र कर सकते हैं और सफ़र की सहूलत उनको हासिल है, और उनके पास इतने वसाइल हासिल हैं कि वो महीना डेढ़ महीने की गैर हाज़िरी में अपने घर का ख़र्च भी उठा सकते हैं, तो उनको सफ़र हज ज़रूर करना चाहिए। क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, मुस्लिम की रिवायत है, मन हज्ज लिल्लाहि फलम यरफुस वलम यफसुक। तो जिसने हज किया अल्लाह के लिए और उसमें कोई भी गलती नहीं की और कोई भी गुनाह नहीं किया, तो उसके लिए बड़ा अजर व सवाब है और उसके लिए बहुत फ़ज़ाइल हैं। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जगह ये फ़रमाया कि हज मबरूर का बदला अल्लाह की तरफ से जन्नत है। इसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, जिसके पास इतना हो कि वो हज करने जा सकता है और फिर वो हज करने ना गया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्त बात इरशाद फरमाई कि वो चाहे तो यहूदी हो के मर जाए, वो चाहे ईसाई हो के मर जाए। इसलिए हम अपने तमाम मुसलमानों से, अपने भाइयों से दरख्वास्त करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों का वज़न हम अपने अंदर पैदा करें और उसकी क़द्र व क़ीमत पैदा करें। इसलिए ज़रूरी है कि हम इसके बारे में सोचें और गौर करें। आगे की बात यह है कि सफ़र हज के अंदर एक है सफ़र हज और एक है अमल हज। तो अमल हज के ताल्लुक़ से ज़रूरी है कि हम उसके अरकान, उसके वाजिबात, उसकी सुन्नतों को जानें और ठीक से समझें और बूझें, और फिर उसी तरह सफ़र हज को भी समझें, क्योंकि आम तौर पे हमारे मुल्क की बड़ी आबादी ऐसी है जो हवाई जहाज़ के सफ़र से उसका गुज़र नहीं होता। इसलिए उसको सफ़र के ताल्लुक़ से सारी वाक़फ़ियत हासिल होनी चाहिए कि हमें ये सफ़र कैसे करना है, उसके इंतज़ामात क्या हैं, हवाई अड्डे पे हमें क्या करना होता है, जद्दा एयरपोर्ट पे हमें क्या करना होता है, फिर वहाँ से हमें किस तरह से ले जाया जाता है। इन सारी चीज़ों में वाक़फ़ियत भी ज़रूरी है और पाबंदी भी ज़रूरी है। अगर आपको सफ़र की वाक़फ़ियत हासिल नहीं है और सफ़र के पाबंदियों के बारे में आपका जहन नहीं है, तो मैं सच कहता हूँ आपको सफ़र बहुत दुश्वार हो जाएगा। इसलिए ज़रूरी है कि जाने से पहले सफ़र के सिलसिले में और सफ़र के इंतज़ामात के सिलसिले में हम खूब तैयारी करें। इस सिलसिले में उलमा ने तैयारी के सिलसिले में पहली बात ये बताई है कि जब भी हम सफ़र का इरादा करें, हज का इरादा करें, तो हम तौबा और इस्तिग़फ़ार को शुरू कर दें। क्योंकि बैतुल्लाह में हाज़िरी अगर हमने गुनाहों के साथ की और गुनाहों का दिल लेकर अल्लाह के घर में हाज़िर हुए,
تو حجر اسود پر حاضری اور بیت اللہ پہ حاضری کے بارے میں محققین علماء نے لکھا ہے کہ ہم جس حال کو لے کر وہاں حاضر ہوں گے اسی حال کو اور آگے بڑھا دیا جائے گا اور اس کو طاقتور بنا دیا جائے گا۔ اسی لیے پہلی بات یہ ہے کہ ہم استغفار کریں، دوسری بات یہ ہے کہ ہم اپنے متعلقین کا حق ادا کریں، اپنے اعزاء رشتہ داروں سے معافی مانگیں اور ان کو معاف کریں۔ ایسا نہ ہو کہ ہم رشتے کو توڑ کر اللہ کے گھر پہنچ جائیں، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یہ بات اچھی طرح سے کہہ دی گئی ہے کہ اگر کسی نے صلہ رحمی کو توڑ رکھا ہے، رشتے کو توڑ رکھا ہے، تو اس کی کوئی عبادت قبول نہیں کی جائے گی۔ اسی لیے تمام ان لوگوں سے میری درخواست ہے جو سفر حج کا عزم کیے ہوئے ہیں وہ استغفار بھی کریں، معافی بھی مانگیں، معاف بھی کریں اور حلال پیسے سے سفر کا انتظام کریں اور سفر کی تمام باتوں کی رعایت کریں اور مکہ مکرمہ پہنچ کر وہاں پر بیت اللہ میں اعمال کو انجام دیں، اور جب حج قریب آ جائے یعنی 8 ذی الحجہ ہو جائے تو پھر حج کی پوری تیاری کریں۔ کہا یہ جاتا ہے کہ جب 8 ذی الحجہ ہو تو اس دن ہم صبح غسل کر لیں، یہ مستحب ہے، پسندیدہ ہے۔ پھر اس کے بعد جو ہے ہم سلے ہوئے کپڑے اتار دیں، ہم غیر سلے ہوئے کپڑے ایک چادر پہن لیں، اوڑھ لیں اور ایک چادر نیچے باندھ لیں۔ پھر اس کے بعد 2 رکعت نماز پڑھیں اور 2 رکعت نماز پڑھنے کے بعد جو ہے ہم نیت کریں کہ اللہ میں نے حج کی نیت کی ہے، اسے میرے لیے آسان بنا دے، اسے میرے لیے قبول فرما لے، اور پھر اس کے بعد تلبیہ شروع کر دے۔ تلبیہ دراصل حاجی کا نغمہ ہے، حاجی کا ایک ایسا نغمہ ہے جو وہ اپنی کیفیت کو حاضر کرتا ہے، پیش کرتا ہے۔ اسی لیے ہمیں 8 ذی الحجہ سے ہمارا حج شروع ہو جاتا ہے۔ اب ہم مینا پہنچتے ہیں۔ مینا میں پہنچنے کے بعد مینا نبیوں کی زمین ہے، نبیوں کی سرزمین ہے، اسی لیے تمام حاجیوں سے درخواست ہے مینا پہنچنے کے بعد اپنے وقت کو ضائع نہ کریں، بلکہ وہاں پہنچنے کے بعد عبادت میں رہیں، اعمال میں رہیں، اور پھر آگے کے اعمال اور آگے بتائے جائیں گے۔ بہت شکریہ محترم انیس ندوی صاحب۔ محترم ناظرین کرام، گفتگو کا سلسلہ مزید جاری رکھیں گے۔ اب جیسا کہ یہ پروگرام کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ ہمارے کچھ کالرز ہم سے جڑنے لگے ہیں اور کچھ سوالات ہمارے پاس آ بھی رہے ہیں، لیکن ہم وقفے سے پہلے چاہتے ہیں کہ صرف چند اشعار کی زحمت اور سندس کو دے دی جائے، ان سے ایک بار پھر گزارش کر لی جائے تاکہ پورا ایک ماحول بنا رہے۔ سندس، ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ نعت پاک کے چند شعر اور ہمارے ناظرین کے لیے پیش کر دیجئے، اس کے بعد ہم باقاعدہ وقفہ لیں گے اور اس کے بعد ناظرین وہ تمام تر سوالات آپ جو ہم سے کر رہے ہیں ان کے جوابات محترم انیس ندوی صاحب پیش کریں گے۔ سندس، نعت پاک پیش کرنا چاہتی ہیں؟ اور دیکھیے میں آپ کو بتا دوں کہ نعت پاک ظاہر شعراء نے اپنے خیالات کا اظہار کیا ہے اس حوالے سے۔ میں 2 شعر کے ساتھ ان کو دعوت سخن دوں گا کہ جس دل میں محبت ہے ان کی ہر وقت مچلتی رہتی ہے، جس دل میں محبت ہے ان کی ہر وقت مچلتی رہتی ہے، دن رات کی کوئی قید نہیں یہ شمع تو جلتی رہتی ہے، دن رات کی کوئی قید نہیں یہ شمع تو جلتی رہتی ہے، محبوب خدا سوئے ہیں ابھی پڑھ لیں گے نماز عصر علی، سورج بھی چمکتا رہتا ہے اور شام بھی ڈھلتی رہتی ہے۔ سنبل صاحب نعت پاک کے لیے چلے شعر۔ میں کوئل میرا باغ مدینہ، میں کوئل میرا باغ مدینہ، صلی اللہ میری کیسے کوئی اب من کو بھائے، کیسے کوئی اب من کو بھائے، سامنے ہو جب تو میں کوئل میرا باغ مدینہ، میرے باغ میں حور اور ملائک میرے باغ میں حور اور ملائک، شام سویرے آتے ہیں آ
पे मल कर खाक जहाँ की लोग वली बन जाते हैं। दर पे जहाँ जिब्रील खड़े हैं बन कर खादिम हो मैं कोयल रबाब मदीना। बहुत शुक्रिया सुंदूस एहसान। जैसा कि मैंने आपसे अर्ज किया था कि ये हमारा ऐसा प्रोग्राम है जिसमें आज़मीन हज हमसे सवालात करते हैं और उन सवालात के जवाब बहुत मोतबर और मुस्तनिद आलिम दीन उनको पेश करते हैं। तो देखिए इस दरमियान भी हमारे साथ कुछ कॉलर जुड़े हैं पूरे हिंदुस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से। हमारे पास कुछ सवाल हैं, हम हजरत से पूछेंगे, उनका जवाब उनका। देखिए सबसे पहला सवाल है, अल्ताफ़ साहब हैं नासिक महाराष्ट्र से। अल्ताफ़ साहब पूछना चाहते हैं कि उनके वालिद साहब गुजर चुके हैं, उनका इंतकाल हो चुका है, वो उम्रा करना चाहते हैं, तो क्या पहला उम्रा वो वालिद साहब के नाम से करें या खुद करें? मुख्तसर तौर पर क्या जवाब देना चाहते हैं उनको वालिद साहब? जी, दीनी एतबार से उनको इस बात की इजाज़त है कि वो अपना पहला उम्रा अपने वालिद साहब की तरफ से कर सकते हैं। अच्छा, हज के ताल्लुक़ से अगर वो हज करना चाहें तो क्या सूरत हाल रहेगी? हज के ताल्लुक़ से इस सिलसिले में एक तफसील है, वो ये है कि जिस आदमी पर हज फ़र्ज़ होता है वो किसी वजह से हज ना कर सके और मरने से पहले उसने वसीयत की हो कि मेरी तरफ से हज किया जाए और उसने हज का इंतज़ाम भी कर दिया हो, तो फिर उसके वारिसों की ज़िम्मेदारी होती है कि वो उनकी वसीयत पर अमल करें और उनकी तरफ से जाके हज अदा करें। इसको हम हज बदल कहते हैं। और अगर मरने वाले पर हज फ़र्ज़ नहीं था या हज फ़र्ज़ था लेकिन उसने वसीयत नहीं की और उसका इंतज़ाम नहीं किया, फिर वारिसों ने या मुताल्लिक़ीन ने उसकी तरफ से हज अदा किया, तो ये हज का सवाब तो मिलेगा, हज बदल नहीं बनेगा। बहुत शुक्रिया अल्ताफ़ साहब, आपका जवाब आप तक पहुंचा, बहुत इत्मीनान बख्श जवाब। हम समझते हैं कि शायद आप इससे मुतमईन होंगे। दूसरा सवाल हम लेंगे। देखिए मोहतरमा मुबीना साहिबा हैं कर्नाटक से। मुबीना साहिबा पूछना चाहती हैं कि उनके 4 बेटियां हैं और हज का इरादा करना चाहती हैं, हज पे जाना चाहती हैं, क्यों 4 बेटियों के फ़राइज़ अदा करने के बाद हज पर जा सकती हैं या इस सूरत में भी जा सकती हैं? क्या कहना चाहते हैं इनसे? जी, दीन के एतबार से कुरान और हदीस की रोशनी में हज उस औरत पर या उस आदमी पर फ़र्ज़ हो जाता है जिसको अपने घर से बैतुल्लाह तक जाने के सफ़र का इंतज़ाम हो जाए। रहा बच्चियों की शादी, बच्चों की शादी या घरेलू और दूसरे ख़र्चे, ये हज के करने में माने नहीं हैं। आम तौर पर आवाम में ये बात मशहूर है कि पहले बेटियों की शादी करो बाद में हज करने जाओ, जो दीनी एतबार से बिल्कुल गलत है। दीन के एतबार से सही बात यह है कि अगर आपके पास इसका इंतज़ाम है तो आप हज करने जाएं। अलबत्ता औरत के लिए एक और मज़ीद शर्त है, वो ये है कि उसके साथ महरम होना भी ज़रूरी है। अब अगर आपके पास महरम है तो आप फ़ौरन हज करने जाइए और अपनी 4 बेटियों के ताल्लुक़ से बिल्कुल परेशान ना होइए। और आपको हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशखबरी सुनाते हैं कि जो भी हज करने जाएगा अल्लाह ताला उसको गनी और मालदार बना देगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुबीना साहिबा, बहुत खुशगवार जवाब आप तक पहुंचा है और आपको यकीनी तौर पर इत्मीनान हुआ होगा, आप मुतमईन हुई होंगी। देखिए एक सवाल और लेता हूं मैं। जमाल साहब हैं आसाम से, पूछना चाहते हैं मीना से अरफात तक का सफ़र अगर पैदल किया जाए तो क्या उसके सवाब में इजाफा है? उसका सवाब किस हद तक बढ़ जाता है? क्या शरीयत के तौर पर क्या नुकात हैं, क्या मतमय नज़र है इस हवाले से? जी, दरअसल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो बात मिलती है वो यही मिलती है कि हज पैदल किया जाए, हज पैदल किया जाए। अफजल यही है कि हज पैदल किया जाए। अगर बदन के एतबार से ताकत नहीं है, कमज़ोरी है, तो आप सवारी का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको ताकत है तो आपके लिए यही अफजल है कि आप पैदल करें और आपके अजर व सवाब में इजाफ़ा होगा। कदम चलने की वजह से इजाफ़ा होगा, मशक्क़त बर्दाश्त करने की वजह से इजाफ़ा होगा और नेकियां आपके नामे अमाल में बढ़ जाएंगी। बहुत शुक्रिया मोहतरम अनीस साहब। जमाल साहब, आपका जवाब आप तक पहुंचा है। एक सवाल मैं और लेता हूं। गुलाम हुसैन साहब हैं, शहर उज्जैन से। उज्जैन तो ज़ाहिर कहा जाता है कि मजहबी एक शहर है। उज्जैन से पूछना चाहते हैं कि उनका फ़्लाइट जो है वो 7 तारीख को है, 7 ही को वो सरजमीन मुबारक पर पहुंच जाएंगे, तो कुर्बानी का वक्त क्या रहेगा? कुर्बानी किस अंदाज से उनको करनी पड़ेगी? कुर्बानी के लिए क्या शराइत हैं? इस सवाल के कई पहलू हैं, लेकिन जवाब हम मुख्तसरन चाहते हैं ताकि हम दूसरे कॉलर्स को भी मुतमईन कर सकें, उनके जवाब भी शामिल कर सकें। हज पर जब कोई जाता है तो आम तौर पे हिंदुस्तान से जाने वाले हजरात हज तमत्तो करते हैं
اور ان کو اس حج کے کرنے کی وجہ سے ان کو شکرانے کے طور پر ایک بکرا ذبح کرنا ہوتا ہے یا بڑے جانور میں حصہ لینا ہوتا ہے. اس کا تعلق قربانی سے نہیں ہے. لہٰذا آپ جب وہاں حج کرنے جائیں گے تو آپ کو اپنے قربانی کا انتظام کرنا ہوگا. قربانی کے لیے وہاں قربان گاہ بھی ہے اور وہاں پہ باقاعدہ گورنمنٹ کی طرف سے ایک پورا محکمہ ہے. وہاں پہ آپ اپنے پیسے جمع کر دیں گے تو وہ محکمہ قربانی آپ کی طرف سے کر دے گا اور وہ آپ کو وقت بھی بتا دے گا اور تاکہ آپ قربانی کے بعد اپنا حلق کر سکیں. اب رہا آپ پر وہ قربانی جو ہم ہندوستان میں رہتے ہوئے ہمارے اوپر جو قربانی واجب ہوتی ہے، تو دینی اعتبار سے یہ بات علماء نے لکھی ہے کہ جو قربانی آپ پر واجب ہے وہ قربانی آپ کو ہندوستان میں الگ کرانی ہوگی، اور حج والا جو جانور ذبح کرنا ہے اس کو دم شکر کہتے ہیں، اس کو قربانی نہیں کہتے. غلام حسین صاحب، تو یقینی طور پر دم شکر کے حوالے سے آپ کا جواب آپ تک پہنچا ہے. ایک سوال اور ہے، روبینہ صاحبہ کرتی ہیں. روبینہ صاحبہ کا سوال بھی بہت اہم ہے اور میں نے اپنی آنکھوں سے شاید یہ منظر دیکھا بھی ہے. ایک دفعہ مجھے بھی یہ شرف حاصل ہوا ہے حاضری کا کہ کچھ لوگ وہاں پر ارکان حج ادا کرتے ہوئے کتابوں کے ذریعے کچھ صورتیں پڑھتے ہیں یا کتابوں میں وہ طریقہ کار جو حج کے لیے بتائے گئے ہیں ان کا استعمال کتابوں کے ذریعے کرتے ہیں. روبینہ پوچھنا چاہتی ہیں کس حد تک درست ہے یہ، اور کیا کتابوں کے ذریعے اگر ارکان ادا کیے جائیں پڑھ کر تو کیا یہ مناسب ہے؟ کیا کہنا چاہتے ہیں نیت صاحب؟ عمرے کے درمیان یا اور کسی موقع پر طواف کرتے ہوئے سعی کرتے ہوئے کوئی دعا کا اہتمام کرنا چاہے تو وہ کر سکتا ہے، دینی اعتبار سے قباحت نہیں ہے. لیکن ہمارے اللہ والوں نے، بزرگوں نے یہ بات کہی ہے کہ دعا تو کیفیت کا نام ہے. جب آپ کتاب لے کے دعا کریں گے تو وہ کیفیت نہیں بنے گی. اس لیے زبان کی پابندی پر آپ مت چاہیے. آپ تو اپنی کیفیت کے ساتھ اللہ سے مخاطب ہوئیے، التجا کریے، اپنی دل کی بات کہیے، اپنا درد رکھیے، چاہے وہ ہندی میں ہو چاہے وہ اردو میں ہو. اللہ ساری زبانوں کا پیدا کرنے والا ہے اور ساری زبانوں کا جاننے والا ہے. اب رہا یہ مسئلہ کہ بہت سے ہمارے طواف کے درمیان، سعی کے درمیان بآواز بلند کتاب کو لے کر پڑھتے ہیں، تو یہ دوسروں کی عبادت میں خلل ڈالنا ہوا، اس کو پسند نہیں کیا گیا ہے. روبینہ صاحبہ، آپ کا جواب آپ تک پہنچا اور ظاہر ہے کہ اس سوال کے کئی گوشے تھے اور تمام تر گوشے آپ تک پہنچ چکے ہیں. محترم ناظرین کرام، میں چاہتا یہ ہوں کہ ایک دفعہ پھر نعت پاک کے لیے گزارش کر لی جائے ہدیہ نعت پاک پیش کرنے کے لیے. آپ جانتے ہیں کہ جب علامہ اقبال نے شکوہ اور جواب شکوہ لکھا تھا تو ایک لمبی بحث چھڑ گئی تھی. شکوے کا ایک بند مجھے اس وقت یاد آ رہا ہے کہ تھے ہمیں ایک تیرے مار کا آراؤں میں، خشکیوں میں کبھی لڑتے کبھی دریاؤں میں، دی اذانیں کبھی یورپ کے کلیساؤں میں، کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں، شان آنکھوں میں جچتی تھی جہاں داروں کی، کلمہ پڑھتے تھے ہمیں چھاؤں میں تلواروں کی. ظاہر ہے کہ اس شکوے کے بعد تنقید بھی کی گئی اور بہت سے فتوے بھی دیے گئے، لیکن جب جواب پیش کیا گیا تو جواب واقعی ایسا تھا کہ انسان خود شرمندہ ہوا. اور صرف اس جواب کے طور پر میں ایک شعر یہاں پڑھ دینا چاہتا ہوں کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. تو آئیے محمد سے وفا کا سلسلہ جاری رکھا جائے اور ایک بار پھر سندس احسن سے گزارش کی جائے کہ وہ بارگاہ رسالت میں آپ میں ہدیہ نعت پیش کریں. سندس احسن. قافلے والو چلو دل برو دلدار کے پاس. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. قافلے والو چلو دل برو دلدار کے پاس. غمزدو آؤ چلے احمد مختار کے پاس. غمزدو آؤ چلے احمد مختار کے پاس. میں گناہ گار گناہوں کے سوا کیا لاتا، میں گنہگار گناہوں کے سوا کیا لاتا. واہ واہ واہ. میں گناہ گار گناہوں
क्या लाता नेकियां होती हैं सरकार निकोकार के पास। नेकियां होती हैं सरकार निकोकार के पास। अर्शे हश्र में जब रोता बिलखता देखा। वाह वाह वाह। अर्शे हश्र में जब रोता बिलखता देखा। रहम खाते हुए दौड़ाए वो बदकार के पास। रहम खाते हुए दौड़ाए वो बदकार के पास। शाही वाला वो मदीने का बने दीवाना। शाहे वाला वो मदीने का बने दीवाना। शाहे वाला वो मदीने का बने दीवाना। एक सवाली है खड़ा आपके दरबार के पास। एक सवाली है खड़ा आपके दरबार के पास। क्या खूबसूरत नात पाक पेश की सुंदुस एहसन ने। हम शुक्रगुजार हैं उनके नाज़रीन इकराम। अभी वक्त एक छोटे से वक्फे का, हालांकि दिल चाहता था कि नात का सिलसिला जारी रहे। एक कैफियत थी ये जो बयान की जा रही थी, बड़े सलीक़े से अदा की जा रही थी ये नात। नाज़रीन किराम, वक्फे पर जाने से पहले आपको बता दूं कि अगर आप भी हमारे इस मुबारक, इस मुक़द्दस प्रोग्राम में शामिल होकर अपने अज़ीज़ व अक़ारिब को, अपने दोस्त अहबाब को हज की मुबारकबाद पेश करना चाहते हैं, कोई नेक पैगाम तरसील करना चाहते हैं, तो आप हमें SMS भी कर सकते हैं, हमें फ़ोन भी कर सकते हैं। फ़ोन करने के लिए हमारे टोल फ्री नंबर हैं, आप नोट फरमा सकते हैं। हमारे टोल फ्री नंबर 1800345426। हमारा दूसरा नंबर है 18004254089। हज के जो फ़राइज़ हैं वो क्या हैं? ऐसे कौन से फ़राइज़ हैं जिनके बगैर हज मुकम्मल ही नहीं हो सकता है? क्या कहना चाहते हैं साहब? बहुत अहम सवाल है जी। हज में सिर्फ 3 चीज़ें हैं जिसके बगैर हज नहीं होता है। नंबर 1 कि आप हालत एहराम में हो। हालत एहराम कहते हैं कि नीयत के साथ कुछ पाबंदियों में चले जाना, यानी सिले हुए कपड़े ना पहनना, चादरें पहनना और तलबिया कहना, खुशबू ना लगाना और क्या कहते हैं, इस तरह की दूसरी चीज़ों की पाबंदी में जाना। एक बात। दूसरी बात यह है कि अरफात का क़याम, वहाँ पे चाहे कुछ देर ही के लिए हम ठहरें लेकिन वहाँ ठहरना फ़र्ज़ है। तीसरे, तवाफ़ ज़ियारत, ये भी हज का एक फ़र्ज़ है। ये 3 ऐसे फ़राइज़ हैं जिसके बग़ैर या इसके छूट जाने से हज नहीं होता। जावेद साहब, बहुत अहम सवाल आपने किया था। हम आपके भी शुक्रगुज़ार हैं और मोहतरम अनीस साहब का भी शुक्रिया अदा करते हैं कि उन तमाम फ़राइज़ के हवाले से बात की गई और ये फ़राइज़ तमाम उन आदमी हज के लिए काम आएंगे जिन्होंने हज का मुबारक सफ़र का क़ब्ज़ कर लिया है। मोहम्मद शकील साहब हैं मध्य प्रदेश से। मोहम्मद शकील पूछना चाहते हैं कि उनके छोटे छोटे बच्चे हैं, छोटे छोटे बच्चों को क्या वो रिश्तेदारों के पास छोड़कर इस अहम फ़रीदे की अदायगी के लिए जा सकते हैं? शरीयत में किस हद तक इसकी गुंजाइश है? मोहम्मद शकील साहब हैं मध्य प्रदेश से। जी, दीनी एतबार से ये बात मुनासिब है कि अगर बच्चे इस तरह के हैं कि रुक सकते हैं और उनको छोड़ कर जाने में कोई इस तरह की क़बाहत नहीं है, मसलन दूध पीता बच्चा है, उसके छोड़ने में बहुत परेशानी आएगी और उसके फीडिंग में बहुत परेशानी आएगी, तो 1 आध साल का ताख़ीर करने में कोई हरज की बात नहीं है।
اور اگر جو ہے پریشانی آ رہی ہے تو تاخیر کر سکتے ہیں، اور پریشانی نہیں آئے گی تو انہیں اپنے سفر کا انتظام کرنا چاہیے اور سفر اپنا کرنا چاہیے۔ بہرحال گنجائشیں بہت سی ہیں محترم شکیل صاحب، اور جواب آپ تک پہنچا ہے، اطمینان جواب آپ تک پہنچا ہے۔ ایک کال ہمارے پاس سری نگر کشمیر سے بھی ہے، فاروق صاحب ہیں، پوچھنا چاہتے ہیں کہ ان کی والدہ کا انتقال ہو چکا ہے، لیکن انتقال سے قبل والدہ نے حج ادا کر لیا تھا، یہ اہم فریضے کی ادائیگی کر چکی تھی، لیکن وہ چاہتے ہیں پھر ایک بار حج بدل کر لیں اپنی والدہ کے حوالے سے، تو اس کی کس حد تک گنجائش ہے؟ کیا وہ پہلے اپنا حج کریں یا وہ حج بدل پر چلے جائیں؟ شریعت کا کیا تقاضا ہے محترم انیس ندوی صاحب؟ ان کے پاس اللہ کے گھر جانے کا انتظام ہے تو ان پر حج فرض ہوا ہے، انہیں پہلے اپنا حج کرنا چاہیے اور بعد میں کسی کی طرف سے حج کرنا چاہیے، چاہے والدہ ہوں چاہے والد ہوں۔ بہت شکریہ فاروق صاحب، آپ تک آپ کا جواب پہنچا ہے۔ ایک بہت اہم سوال میرے پاس آیا ہے، محمد اختر صاحب ہیں سنبھل سے، پوچھنا چاہتے ہیں کہ حج جیسے دوسرے تمام فرائض ہیں دین کے، اسلام کے، ان میں باقاعدہ طور پر ایک عمر کا تعین ہے کہ اس عمر سے آپ کو نماز پڑھنی ہے، یا دوسرے فرائض اس عمر کے بعد ادا کرنے ہیں، حج کے تعلق سے شریعت کیا کہتی ہے، احکام الہی کیا کہتے ہیں، کس عمر میں یہ فریضہ ادا کرنا چاہیے؟ حج مسلمان پر فرض ہے، بالغ پر فرض ہے، عاقل پر فرض ہے، اور جس کے پاس اپنے گھر سے بیت اللہ تک جانے کا انتظام ہے اس پر فرض ہے۔ اب یہ استطاعت یعنی وہاں تک جانے کا انتظام اور سفر کی سہولت اللہ تعالیٰ آپ کو 20 سال کی عمر میں دے دیتا ہے تو آپ کرنے جائیں، اللہ تعالیٰ آپ کو 30 سال کی عمر میں دے دیتا ہے تو آپ کرنے جائیں، اللہ تعالیٰ آپ کو 40 سال کی عمر میں کرنے دے تو کرنے جائیں۔ البتہ دینی اعتبار سے سفر میں تاخیر غیر پسندیدہ ہے۔ بہت شکریہ فاروق صاحب، تاخیر مناسب نہیں ہے۔ بہرحال ایک سوال اور لیتا ہوں میں، قمر صاحبہ ہیں، پوچھنا چاہتی ہیں کہ جو محرم کا تعلق ہے اس میں جو رشتوں کی قید ہے وہ کن رشتوں کی قید ہے؟ کیا یہ ممکن ہے کہ کسی دوسرے شخص کو محرم بنا کر وہاں پر جایا جا سکتا ہے اگر نیک نیتی شامل ہو، اگر پورے تقدس سے ارادہ کیا گیا ہو، یا شریعت کے طور پر کیا پیش رفت کی جانی چاہیے؟ انیس ندوی صاحب، بہت اہم سوال ہم تصور کرتے ہیں۔ جی، شریعت میں کسی قسم کی تبدیلی اور کسی قسم کا گھماؤ پھیر کرنے کی قطعی طور پر نہ کسی عام آدمی کو اجازت ہے، نہ کسی مفتی صاحب کو، مولوی صاحب کو اجازت ہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو رشتے عورت کے واسطے بنائے گئے ہیں کہ یہ اس کے محرم ہیں، یہ اس کے غیر محرم ہیں، تو قیامت تک کے لیے اب ایک عورت کے لیے جو محرم ہے وہی محرم رہے گا، جو غیر محرم ہے وہ غیر محرم رہے گا۔ آپ کسی کو اپنے تقدس، اپنی پاک نیتی کی وجہ سے اپنا محرم نہیں بنا سکتی۔ ہمارے ارادے کی وجہ سے اب کوئی نیا حکم نہیں قائم ہوگا، لہٰذا آپ اپنے شوہر کے ساتھ جائیں یا بھائی کے ساتھ جائیں، بیٹے کے ساتھ جائیں، اپنے ابا کے ساتھ جائیں، یا خالہ کے رشتے سے جو بھانجا ہے اس کے ساتھ جائیں، یا اس طرح کے اور بھی ہیں کچھ رشتے، ان کے ساتھ جایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ کسی اور کو آپ محرم نہیں بنا سکتی جس کو اللہ نے اور اس کی شریعت نے محرم نہیں بنایا۔ بہت شکریہ۔ ظاہر ہے کہ شریعت کے اپنے تقاضے ہیں اور ان تقاضوں کی پابندی ہر مومن کا فرض ہے، تو ہم آپ کو بتاتے چلیں ناظرین کہ ابھی چند سوال ہمارے پاس اور ہیں، لیکن ان چند سوال سے پہلے ہم یہ چاہتے ہیں کہ چند شعر اور سن لیے جائیں سندس سے، کیونکہ بار بار تقاضا آ رہا ہے، ہمارے کوئی ناظرین چاہتے ہیں کہ وہ نعت پاک پھر پیش کر دیں، تو آئیے ان دو شعروں کے ساتھ کہ فقر و فاقے کی انتہا بھی تم، فقر و فاقے کی انتہا بھی تم، اور معراج حلطہ بھی تم، اور معراج حلطہ بھی تم ہی تم حد فکر و دانش تک، تم ہی تم حد فکر و دانش تک، فکر و دانش سے ماورا بھی تم ہی تم حد فکر و دانش تک، فکر و دانش سے ماورا بھی تم، اور روز و شب خاک پر بچھونا بھی، روز و شب خاک پر بچھونا بھی، اور مہمان کبریا بھی تم۔ ان شعر کے ساتھ سندس سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ ایک بار پھر بارگاہ رسالت مآب میں ہدیہ نعت پیش کریں۔ یا محمد نور مجسم، یا محمد نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدائی، یا محمد نور مجسم، تیرا وصف بیاں ہو کیسے، تیرا
تیرا وصف بیاں ہو کیسے، تیری کون کرے گا بڑھائی، نبی جی تیری کون کرے گا بڑھائی۔ اس درد سفر میں گم ہے، اس درد سفر میں گم ہے، جبریل امی کی رسائی، یا محمد نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدائی، یا محمد نور مجسم۔ تیری ایک نظر کے طالب، تیری ایک نظر کے طالب، تیرے ایک سخن پر قربان، نبی جی تیرے ایک سخن پر قربان۔ یہ سب تیرے دیوانے، یہ سب تیرے دیوانے، یہ سب تیرے شیدائی، یا محمد نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدائی، یا محمد نور مجسم۔ ما اجمل کا تیری صورت، ما اجمل کا تیری صورت، ما احسن کا تیری سیرت، نبی جی ما احسن کا تیری سیرت، ما اکمل کا تیری عظمت، ما اکمل کا تیری عظمت، تیری ذات میں گم ہے خدائی، یا محمد نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدائی۔ حج کے اس مبارک پروگرام میں ہمارے ساتھ، جیسا کہ میں نے پہلے بھی آپ سے بتایا تھا کہ محترم انیس ندوی صاحب تشریف فرما ہیں، نعت پاک کے لیے سندس احسن تشریف رکھتی ہیں۔ تو آئیے سوالات کے سلسلے کو دراز کرتے ہیں۔ جیسے ہی ہم وقفے پر جاتے ہیں ہمارے پاس سوالات کی بوچھار ہو جاتی ہے۔ ہندوستان کے مختلف شہروں سے، ریاستوں سے، حلقوں سے ہمارے پاس سوال آئے ہیں۔ کچھ سوال میں کرتا ہوں بہت جلدی میں کیونکہ وقت بہت کم ہے اور سوالات بہت ہیں ہمارے پاس۔ انیس صاحب، عرفان صاحب ہیں، دہلی سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ ان کی 3 جوان بہنیں ہیں، 3 جوان بہنیں ہیں، لیکن وہ اپنی والدہ کو لے کر حج پر جانا چاہتے ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں کیا ان کو حج پر جانا چاہیے؟ کیا صورت ہے ایسی؟ شریعت کے کیا تقاضے ہیں؟ کیا جواز ہیں؟ کس انداز سے اس کی وضاحت فرمانا چاہیں گے آپ؟ جب یہ سفر کریں گے تو اس درمیان ان کی 3 بہنوں کے پاس کون رہے گا، ایک سوال ہے۔ اگر یہ بہنیں اکیلی ہیں اور ان کا کوئی سرپرست نہیں ہے، ان کا کوئی محافظ نہیں ہے، تو بہتر یہ ہے کہ سفر سے پہلے آپ دینی اور شرعی ایسا انتظام کریں کہ ان بہنوں کی حفاظت اور ان کی عصمت اور ان کی ضروریات کی کفالت وہ ہو۔ اگر آپ اس کا انتظام کر کے جا رہے ہیں تب تو بہتر ہے، اور اگر کر کے نہیں جا رہے ہیں تو یہ آپ کے لیے نقصان دہ ہے، دینی اعتبار سے مناسب نہیں ہے، کیونکہ آپ گھر کے ذمہ دار ہیں اور آپ کو اپنی بہنوں کی کفالت اور ان کی حفاظت دونوں آپ کے ذمے ہے۔ اگر کفالت اور حفاظت کا انتظام کر کے جا رہے ہیں تو ٹھیک ہے، نہیں جا رہے ہیں تو سفر کو کچھ آگے پیچھے کریے۔ عرفان صاحب، آپ کا سوال بہت اہم تھا اور میں سمجھتا ہوں بہت معقول، بہت مناسب جواب آپ تک پہنچا ہے۔ ایک سوال میں اور لیتا ہوں۔ احمد صاحب ہیں بنگلور کرناٹک سے۔ احمد صاحب پوچھنا چاہتے ہیں کہ وہ احرام یہیں سے باندھ کر جانا چاہتے ہیں، تو احرام باندھنا کا یہاں سے کس حد تک درست ہے، یا شریعت کی روشنی میں اس کے کیا تقاضے ہیں اور کس انداز سے احرام یہی باندھ کر جایا جا سکتا ہے یا وہاں پر پہنچ کر باندھا جا سکتا ہے؟ بتائیے گا ذرا۔ شریعت کی طرف سے اصل پابندی یہ ہے کہ میقات پر جب آپ پہنچیں تو وہاں سے احرام باندھیں۔ ہم ہندوستان والوں کے لیے یلملم ایک جگہ ہے، وہاں سے ہمیں وہ ہماری میقات ہے،
وہ ہمارا بارڈر ہے، وہ ہماری لائن ہے، وہاں سے پہلے ہمیں احرام کی حالت میں آ جانا ہے۔ شریعت آپ کو اجازت دیتی ہے کہ آپ اپنے گھر سے بھی احرام باندھ سکتے ہیں، لیکن گھر سے احرام باندھنے کے بعد جو احرام کی پابندیاں ہیں، اگر اس کے خلاف ورزی کریں گے آپ تو آپ کے ذمے یا تو دم آئے گا یا اور کسی قسم کی کوئی بات پابندی آئے گی۔ تو اس لیے سہولت یہ دی جاتی ہے کہ ہم میقات پر پہنچنے سے پہلے احرام باندھ لیں۔ بیچ کا راستہ یہ ہے کہ آپ غسل اپنے گھر میں کر لیں، چادر یہیں پہ پہن لیں، نماز نہ پڑھیں، نیت نہ کریں۔ جب ایئرپورٹ پر پہنچیں تو جہاز پر داخل ہونے سے پہلے 2 رکعت نماز احرام کی پڑھ لیں، لیکن ابھی آپ نیت نہ کریں۔ پھر جب آپ جہاز پہ بیٹھ کے چلیں گے تو پائلٹ کی طرف سے، کپتان کی طرف سے اس کا اعلان ہوتا ہے اور حاجیوں کو وہ الرٹ کرتے ہیں کہ آپ تھوڑی ہی دیر میں میقات سے گزرنے والے ہیں، تو لہٰذا ایسے وہ تمام لوگ جنہوں نے پہلے سے چادریں پہن رکھی ہیں اور نمازیں پڑھ رکھی ہیں، اب وہ نیت کر لیں۔ نیت آسان سی ہے، اللہم انی ارید العمرہ فیسرہ لی وتقبلہ، یعنی اے اللہ میں نے عمرے کی نیت کی ہے، اسے آسان کر دے اور اسے قبول کر لے، اور اس کے بعد تلبیہ شروع کر دے۔ بہتر یہی ہے، اور اگر آپ گھر سے کر کے جا رہے ہیں تو بھی ساری پابندیاں آپ کو کرنا ہوں گی تاکہ جو ہے وہ پابندیاں ہوں۔ اگر پابندیاں آپ چھوڑیں گے تو آپ کے اوپر دم واجب ہوگا۔ بہت شکریہ محترم انیس ندوی صاحب۔ احمد صاحب، آپ کا جواب آپ تک پہنچا ہے۔ ناظرین کرام، احساس شرمندگی کے ساتھ میں آپ سے اجازت لینا چاہتا ہوں۔ میرے پاس بہت سے سوال باقی رہ گئے، ظاہر ہے کہ ہمارے ناظرین تک، ہمارے تمام سامعین اور تمام عازمین تک وہ جوابات نہیں پہنچ پائیں گے کیونکہ وقت ہمیں اجازت نہیں دیتا ہے، لیکن اس یقین، اس رسوخ کے ساتھ کہ انشاءاللہ آئندہ کسی موقع پر، آئندہ کسی قریبی ایپیسوڈ میں آپ کے سوالات کے جواب دینے کے لیے کسی معتبر مستند عالم دین کے ساتھ ہم پھر لکھنؤ اسٹوڈیو میں موجود رہیں گے اور آپ کے جوابات آپ تک پہنچائیں گے۔ اپنے میزبان طارق قمر کو اجازت دیجیے۔ ان تمام مہمانوں کے شکریہ کے ساتھ میں شکر گزار ہوں محترم انیس صاحب کہ آپ نے بہت قیمتی وقت ہمیں فراہم کیا ہے اور بہت ہی اہم جوابات ہمارے ناظرین، ہمارے سامعین تک پہنچائے ہیں۔ سندس حسن، میں آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے جس انداز سے بارگاہ رسالت مآب میں ہدیہ عنایت پیش کیا ہے، ظاہر ہے کہ اس کا اجر تو آپ کو اللہ ہی دے سکتا ہے، اور خدا کرے کہ آپ کامیابی کی منزلیں طے کریں۔ محترم ناظرین اکرام، اپنے مہمان طارق قمر کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ جلدی آپ سے کسی ایپیسوڈ میں ملاقات ہوگی۔ شکریہ، شب بخیر، خدا حافظ۔